نحمد ونصلي على رسوله القديم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرے عزیزو مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کس قدر کا ماحول چل رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں فلسطین میں کس قدر لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے ظلم پہ ظلم ہو رہا ہے اور وہ ظلم پہ ظلم کیے جا رہے ہیں اسلام کی دشمن اسلام کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں اور اتنا ظلم ہو رہا ہے کہ وہاں کے لوگوں کے گھروں کو تہس نہس کر دیا گھروں کو ویران کر دیا ان کی نسلوں کو مٹا دیا آنے والی نسلوں کو مٹا دیا ان کی بہن بیٹیوں کی عزت کو تار تار کیا جا رہا ہے اور بھائیو اس قدر بمباری گولا توپیں ان کے گھروں کے اوپر تابے جا رہی ہیں بمباری کی جا رہی ہے پتہ نہیں 100 کا پتہ نہیں 1000 کا پتہ نہیں کتنے کو ان اسلام کے دشمنوں نے مومن بھائیوں کو موت کی گھاٹ اتار دیا ہے اور بھائیو میری آپ کو ضرورت نہیں بتانے کی آپ خود دیکھ سکتے ہیں ٹی وی پر موبائل پر اخبار میں ہر جگہ ایک خوفناک غم کا سا منظر چھایا ہوا ہے آنکھوں میں ہر وقت وہی منظر دکھتا ہے اور لیکن جو لوگ اسلام کو مٹانے پہ تلے ہیں اسلام کے پیچھے پڑے ہیں اسلام کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں وہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ کبھی اسلام نہ جانے کتنے آئے اسلام کو مٹانے والے کتنے خاک میں مٹا دیا اللہ تعالیٰ نے دیکھا آپ نے ظالم بادشاہ فرعون کو کس قدر ڈبو کر مارا اور نمرود ظالم بادشاہ کو کس قدر ایک لنگڑی مچھر نے مار دیا اللہ رب العالمین بے شک ہر چیز پر قادر ہے اللہ سب دیکھ رہا ہے اللہ سب کا حساب ہوگا قیامت کے دن ہم بھی ہوں گے اسلام کے دشمن بھی ہوں گے وہاں پر کوئی نہیں بھاگ سکتا نہ ہی کہیں چھپ سکتا اگر چھپے گا بھی اس کسی چیز کے پیچھے کسی پیڑ کے پیچھے کسی پتھر کے پیچھے تو وہ خود پتھر گواہی دے گا کہ اللہ یہ ایک اسلام کا دشمن یہاں چھپا ہوا ہے اسلام پتھر خود گواہ دے گا پیڑ خود گواہ دیں گے کہ دیکھو اللہ رب العالمین یہ میرے پیچھے چھپا ہوا ہے اسلام کا دشمن تو بھائیو اللہ اکبر اور بات رہی ہماری مقدس جگہ کی بلائے ابل کی تو بھائیو وہ تو انشاء اللہ ہے اور تھا اور رہے گا انشاء اللہ قیامت تک رہے گا کوئی نہیں چھین سکتا مصیبت کیا ہے مصیبت تو آتی جاتی رہیں گی زندگی بھر ایسے ہی چلے گا لیکن انشاء اللہ وہ دن قریب نہیں ہے وہ دن قریب نہیں ہے دنیا میں اسلام رہے گا انشاء اللہ اللہ اکبر میرا یہ عقیدہ ہے اللہ اکبر اللہ انشاء اللہ تعالیٰ اور کوئی بھی کتنا بھی مسلمانوں کو ستائے کتنا بھی ان کو ڈرائے دھمکائے موت کی گھاٹ اتارے تم ایک مسلمانوں کو مارو گے تو 100 مسلمان پیدا ہوں گے انشاء اللہ ایسے شیر اگر تم 100 کو مارو گے تو انشاء اللہ 1000 پیدا ہوں گے بے شک اللہ اکبر لیکن ہم لوگ دور ہیں تو کیا ہوا ہمارے دلوں میں تو ہمارے دلوں کے اندر تو مسجد اقصی بسی ہوئی ہے بے شک اللہ اکبر اللہ رب العالمین ہر چیز پہ قادر ہے سب کا حساب لے گا سب کا نمبر آئے گا انشاء اللہ ہمارا بھی نمبر آئے گا ایک دن اللہ اکبر کوئی کم اب اس کی مغفرت چاہتی ہوں میں پھر حاضر ہوں گی نیو ویڈیو کے ساتھ اللہ اکبر اللہ اکبر